ایک ایک آدمی کی درجنوں بھینسیں مری ہیں، ہم نے دیکھا ہے، ہمارے سامنے ویڈیوز آ رہی ہیں، حقیقتیں آنکھوں کے سامنے. یہ سب ہو رہا ہے، اس سے بڑھ کے ہو رہا ہے. سیالکوٹ جیسا بڑا شہر، اتنا قیمتی ہمارا انٹرنیشنل لیول کا شہر، کیا اس کی کیفیت بنی؟ وزیر آباد میں کیا ہو رہا ہے؟ آگے ہم لاہور کے گرد و نواح کو دیکھ رہے ہیں تو بڑے بڑے ٹاؤنز ہیں، سوسائٹیز ہیں، پانی کس طرح ان میں داخل ہوا اور کیا تباہی کے مناظر ہیں. تو آئیں قوم کے لوگوں، میری آپ سے درخواست ہے، یہ وقت پوائنٹ سکورنگ کا نہیں ہے، یہ وقت ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کا نہیں ہے، یہ وقت جیت اور ہار کا نہیں ہے، یہ وقت یہ نہیں کہ میں نے زیادہ کیا اور تم نے تھوڑا کیا اور تم کیوں نہیں کر رہے اور میں کر رہا ہوں. نہیں، ہم سب کو مل کے سیلاب زدگان کی مدد کرنی ہے، اور جو کام بھی کوئی کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ کرنا ہے، پازیٹیوٹی لے کے آنی ہے. سیلاب کی مدد میں نیگیٹیوٹی نہیں ہونی، فلاں کیوں نہیں آیا، فلاں کیوں نہیں کر رہا، میں زیادہ کر رہا ہوں. میں خدمت والے لوگوں سے بہت زیادہ کہہ رہا ہوں، جو تنظیم، جو فرد، جو شخص بھی اس کام میں موجود ہے، جو میں نے سورۃ الدہر سے پڑھا، سورۃ الانسان سے پڑھا، 8 نمبر آیت ہے، آپ کو اس کو یاد کرنا ہے. اور وہ کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی محبت میں، یتیم کو، مسکین کو، قیدی کو. اور پھر کیا کہتے ہیں؟ انما نطعمکم لوجہ اللہ. یہ کھانا ہم نے کس کے لیے کھلایا؟ اللہ کی رضا کے لیے. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. ہم تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتے، ہم تم سے کوئی شکریہ نہیں چاہتے. اور جی ہم یہ کھانا کھلا رہے، تم تو نہیں کھلا رہے، یہ ہم نے کیا، تم نے نہیں کیا، فلاں کیوں نہیں آیا. نہیں، یہ بعد میں کر لیں گے.